अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूँ। तो आप लोगों ने ये खबर तो सुन ली होगी कि इमरान रियाज़ ख़ान के बारे में इस वक्त एक खबर चल रही है कि जनाब वो पाकिस्तान से फ़रार हो चुके हैं। वो किस मुल्क में फ़रार हुए हैं, कहाँ फ़रार हुए हैं, उनके हवाले से बहुत सारी रूमर्स जो हैं वो फैल रही हैं। तो आज मैंने आपको बताना है कि एग्जैक्टली ये खबर उड़ी कहाँ से है, क्या वाकई वो पाकिस्तान में उनका रहना जो है वो महाल हो गया था। बहुत सारे लोगों के ये सवाल आते हैं कि एक तरफ लोग ये कहते हैं कि वो इमरान रियाज़ ख़ान जो ये कहते थे कि मैं शदीद जबर और फस्तायत का शिकार रहा हूँ, उसके बावजूद मैंने पाकिस्तान नहीं छोड़ा, मैं आखिरी सांस तक पाकिस्तान नहीं छोड़ूंगा। तो अब आखिर ऐसा क्या हो गया है कि इमरान रियाज़ ख़ान को रातों रात पाकिस्तान से भागना पड़ा। तो चलिए मैं आपके साथ जो है वो इसकी तफसीलात शेयर करती हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक यूथिया यूट्यूबर है जी, क्योंकि मैंने जो रेफरेंस देने हैं अब आपको पीटीआई के रेफरेंस देने हैं, क्योंकि इमरान रियाज खान के हवाले से बात हो रही है तो मुस्तनद खबर जो है वो उन्हीं की मानी जाएगी कि जिनको लोग फॉलो करते हैं, तो उन्हीं का रेफरेंस देना मुझे ज़्यादा बेहतर लग रहा है। आदिल राजा जो हैं इन्होंने एक ट्वीट किया और इन्होंने लिखा कि ज़राए के मुताबिक एक मशहूर पंजाबी सहाफ़ी और बड़े यूट्यूबर को फौजी स्टैब्लिशमेंट ने पंजाब में पीटीआई लीडर बनाने में नाकामी के बाद गुज़श्ता हफ्ते खामोशी से मुल्क से बाहर भिजवा दिया है और अब इससे जर्नैलों के सर का दर्द बने ओवरसीज पाकिस्तानियों का लीडर बनाकर उसे कंट्रोल किया जाएगा। यानी कि जब किसी को ये बात पता भी नहीं थी कि इमरान रियाज खान इस मुल्क से भाग रहे हैं, भाग चुके हैं या भागने वाले हैं, उस वक्त ये आदिल राजा नामी शख्स जो है ये इमरान रियाज खान के खिलाफ एक पंजाबी यूट्यूबर के नाम पे ट्वीट करता है और कहता है इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हुए कि इस्टेब्लिशमेंट ने इसको लॉन्च किया था, इस्टेब्लिशमेंट इसको इमरान खान की रिप्लेसमेंट बनाना चाहता था, लेकिन जब वो नाकाम हुई बात तो उसके बाद खामोशी से उसको यहाँ से निकाल दिया गया है ताकि ओवरसीज मुल्क में जाकर वो ओवरसीज यूथियों को कंट्रोल कर सके। अच्छा, उसके बाद नीचे मोहम्मद जुबैर शाह का एक ट्वीट आप देखें, वो लिखता है पाकिस्तानियों का लीडर सिर्फ इमरान खान है, बाकी सहाफ़ी यूट्यूबर्स ने जो जुल्म बर्दाश्त किया है कोई माइका लाल बर्दाश्त नहीं कर सकता। आपको कुछ फौजियों ने बाहर निकालने में मदद की थी, बाकी अगर वो सच के साथ खड़ा है तो हम उसको सपोर्ट करेंगे। ये उसको मुंह तोड़ जवाब देते हुए एक दूसरे बंदे ने कहा है कि अगर तुम्हें फौजी निकाल सकते थे तो अगर उसने भी जुल्म बर्दाश्त किया तो हम उसको भी सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं। उसके ठीक थोड़ी देर बाद तमाम जो अहले यूथ हैं इनके अकाउंट से ये चीज़ सामने आना शुरू हो गई कि जो इमरान रियाज खान हैं वो मुल्क से बाहर जा चुके हैं। साबिर शाकर ने और पता नहीं किन किन लोगों ने लिखना शुरू कर दिया कि आप जहाँ भी रहें खैरो बखैर आफियत रहें। फिर उसकी थोड़ी देर के बाद इमरान रियाज खान की एयरपोर्ट से एग्ज़िट की एक तस्वीर सामने आती है जिसमें आपको नज़र आता है कि इमरान रियाज खान सफ़ेद रंग की शलवार कमीज़ पहने मुल्क से फरार हो रहे हैं। लेकिन कोई भी ये नहीं बताता कि ये तस्वीर अभी ही की है या पुरानी है या क्या है, लेकिन इस बात का तब तक कभी इम्कान था कि इमरान रियाज खान मुल्क से फरार हो चुके हैं। फिर उसकी थोड़ी देर के बाद एक और चैनल है जी आज़ाद, वो ब्रेकिंग न्यूज़ लिखते हैं और लिखते हैं कि यूट्यूबर इमरान रियाज पाकिस्तान से निकलने में कामयाब, सहाफ़ियों का दावा। फिर उसके बाद थोड़ी देर के बाद ट्विटर के ऊपर एक ट्रेंड बनता है और वहाँ पर यह खबर फैलती है कि अगर इमरान रियाज खान जैसा शख्स जिसको रोज़ाना मिलियंस में लोग सुनते हैं, जो रोज़ाना झूठी और गलत खबरें फैलाता है, ऐसा शख्स जो है वो अगर उसका नाम ईसीएल में है, वो जब उम्रा करने गया था उसको नहीं जाने दिया गया था, या जब जब वो भागने की कोशिश करता रहा उसको पकड़ लिया गया, तो अब ऐसा क्या हुआ कि सिक्योरिटी क्लियरेंस भी मिल गई और वो भाग भी गया। फिर ये खबर फैली कि इमरान रियाज खान जो है वो दरअसल मुल्क से फरार इस तरह से हुए हैं कि आप लोगों को पता ही होगा, अगर नहीं पता तो मैं बता देती हूँ कि पिछले काफ़ी महीनों से वो खैबर पख्तूनख्वा में रह रहे थे। वो पंजाब में अपनी फैमिली के साथ नहीं रह रहे थे और खैबर पख्तूनख्वा में उनको रखा गया था। गंडापुर की हुकूमत वहाँ पर है। आपको पता है कि अहले यूथ जितने भी हैं वो हमेशा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जाकर जो है वो छुपते हैं या रहते हैं या वो सहारा लेते हैं वहाँ का। अब कहा यह जाने लगा कि इमरान रियाज खान जो हैं वो रातों रात खैबर पख्तूनख्वा से निकले हैं अफगानिस्तान और वो अफगानिस्तान फरार हो गए हैं। लेकिन जब उनकी एयरपोर्ट वाली पिक्चर आई तो इससे साफ जाहिर हो गया कि अगर ये पिक्चर अभी की है तो इट्स मीन के बाकायदा तौर पे पूरी मिली भगत के साथ उनको यहाँ से भेजा गया है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर इमरान रियाज खान पंजाब में नहीं रह रहे थे, अगर वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर रह रहे थे और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तो ऑलरेडी पीटीआई की हुकूमत है, तो फिर उनको कौन सी भेड़ ने काटा कि वो एकदम से निकलने पे मजबूर हो गए। हालांकि उनके ऊपर इतने केसेस थे, वो तब नहीं भागे तो अब क्यों भागे? इसका जवाब सुनिए। आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा कि इमरान रियाज खान जो हैं
جب بھی ان کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو وہ فوری طور پہ ایک بری سی مثال یاد آئی تھی تو میں نہیں دینا چاہتی کہ دوں یا نہ دوں، چلے میں دے دیتی ہوں. وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ ہلکائے ہوئے کتے کی طرح کسی کے پیچھے پڑ جانا. تو اس طرح سے جو عمران ریاض خان ہے وہ تو اس کو گالیاں دیتے تھے، ساتھ میں اس کا بائیکاٹ کرواتے تھے، ساتھ ہی دوسرے اہل یوتھ جو ہیں وہ اس شخص کی مٹی پلید کرتے تھے، یہاں تک کہ اس کے اکاؤنٹ کو بین کروا دیا جاتا تھا جو عمران ریاض خان یا پی ٹی آئی کے کسی بھی شخص کے اوپر تنقید کرتا تھا. آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ سوشل میڈیا پر ان کی کافی زیادہ فین فالوئنگ ہے تو وہ یہ سب کچھ کرتے ہیں. اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر کے لوگوں کو ڈرایا جاتا تھا، دھمکایا جاتا تھا اور اپنے خلاف نیریٹو کی آواز جو ہے اس کو بند کیا جاتا تھا. مگر ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ علی امین گنڈا پور جو ہیں ان کی ایک آڈیو کال آئی تھی. آڈیو کال میں ایک پی ٹی آئی کا جو رہنما تھا وہ بات کر رہا تھا علی امین گنڈا پور سے اس بات پہ، اس موضوع پہ کہ آپ ڈی چوک سے بھاگے کیوں بشرا بی بی کو لے کر، جس میں گنڈا پور جو ہیں وہ پہلے اس شخص کو گالیاں نکالتے ہیں کہ تم نے مجھ سے یہ سوال کیوں پوچھا، اور اس کے بعد گنڈا پور جو ہے وہ گالیاں نکالتے ہیں عمران ریاض خان کو، کیونکہ عمران ریاض خان نے سوالات اٹھائے تھے گنڈا پور کے اوپر کہ وہ کیوں بھاگے. گنڈا پور بجائے اس کے کہ اس سوالات کے جوابات دیتے، وہ عمران ریاض خان کے بارے میں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جناب اس کو میں بنانے والا ہوں، اس کو میں لے کر آیا ہوں. تو ایسے میں وہ شخص جو ہے وہ میری بلی مجھے ہی میاؤں کر رہی ہے، اور انہوں نے پھر اس کے بعد گندی گندی غلیظ گالیاں جو ہے وہ دی تھیں کس کو؟ عمران ریاض خان کو. بلکہ میں چاہتی ہوں کہ وہ آڈیو بھی آپ سنیں. ہیو اے لک. ویڈیو غور نہ دیکھیے. میں ویڈیو غور نہ دیکھی ہے نسل دی اولاد تیرے میں عمران ریاض کی بھی در چھوڑو، تم منہ کی کھٹی کھانے والے گند منہ میں پکتے ہو، بے نسل بنتے ہو، تم مائک اٹھا لیتے ہو، بہن جو لوگ دیکھ لیتے ہو تمہیں اپنی نسل بھول جاتی ہے. وہ عمران ریاض بھی یہی ہے جس میں نے بہن چود کو پالا ہے کا بچہ. تو باپ کا ہے نا، بہادر ہے نا، تجھے پتا نہیں میری سن لو نا. تو میرے ساتھ پہنچ گیا ہے نا، میرے کمرے میں تھا نا گنڈو، تو میں تجھے پہنچا دیا. تو جگہ بتا مجھے اپنی، تو پھر نسل ہے. علی بھائی تسی بلا وجہ گال کٹ رہے ہو. جگہ بتا، جگہ تو کہاں پہ ہے اگر باپ کا ہے تو؟ میں لاہور. جی تو آپ نے سن لیا. اب عمران ریاض خان کو جب یہ گالیاں پڑی تھیں تو اس کے بعد سے عمران ریاض خان کا بتانے والے بتاتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر رہنا اور جینا دو بھر ہو گیا تھا. گنڈا پور نے ان کے لیے وہاں پر زمین تنگ کر دی تھی، اور عمران ریاض خان کو اچھے طریقے سے یہ بات معلوم تھی کہ جناب یہاں تو میں بچ جاتا تھا پنجاب کے اندر، اور میں الزام بھی جو ہے نا حکومت کے اوپر دھر دیتا تھا، لیکن وہاں پر اگر دن دہاڑے یا رات گئے عمران ریاض خان کے اوپر کوئی حملہ ہو گیا تو وہ تو خود پی ٹی آئی کے سپورٹر بنے پھرتے ہیں، جو کہ ان کی مجبوری ہے، کیونکہ ولاگ اگر وہ پی ٹی آئی کے حق میں نہیں بنائیں گے تو ان کو ویورشپ نہیں آئے گی. لیکن ان کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ گنڈا پور اب ان کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور اس کا الزام اگر انہوں نے گنڈا پور پہ یا پی ٹی آئی پہ لگا دیا تو ان کی صحافت بھی خطرے میں پڑ جائے گی، زندگی آلریڈی خطرے میں پڑی ہوگی. اسی لیے انہوں نے جان بچا کر بھاگنا مناسب سمجھا. اب یہ ہو گیا ایک نیریٹو. لیکن دوسرا نیریٹو یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عمران ریاض خان نہیں بھاگے ہیں، بلکہ عمران ریاض خان جو ہے وہ اپنے گھر میں اسی طرح موجود ہیں، وہ صرف وقتی طور پہ لائم لائٹ لینے کے لیے اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد وہ سامنے آ کر کہیں گے. ایسا تو کچھ بھی نہیں ہے. عمران ریاض خان نے اپنا خود کا ایک ٹویٹ کیا جو انہوں نے اپنے ٹویٹر پہ لگایا، اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، بخیر و عافیت ہوں، جلد ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود لوگوں کو بہکا رہے ہیں. اگر تو وہ نہیں بھاگے تو وہ پھر خود اس طرح کے ٹویٹس کر رہے ہیں. اور جتنے بھی لوگ ہیں جو صحافی حضرات ہیں جو عمران ریاض خان کے سپورٹر ہیں، جو پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، وہ اس بات پہ راضی ہیں اور ان کے لیے ٹویٹس کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، آپ نکل گئے ہیں تو نکل جائیں. تو اب آپ کو آئی ہوپ کی ساری کہانی سمجھ میں آ گئی ہوگی. اور جاتے جاتے ایک بڑی اہم بات یہ کہ اس وقت ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف نے صحیح معنوں میں ایبسلیوٹلی ناٹ کہا ہے. یہ جو امریکہ کی طرف سے بڑا پریشر آ رہا ہے نا کہ جی، اور یہ جو یورپی یونین کی طرف سے پریشر آ رہا ہے اور اہل یوتھ جو ہیں وہ خوشیاں منا رہے ہیں کہ اب جو ہے نا عمران خان کو ریلیز کروانے کے لیے جو ہے نا پاکستان پہ پابندیاں لگا کے، فوج پہ پابندیاں لگا کر ہم کامیاب ہو جائیں گے. تو میں چند پوائنٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں اور اس کے بعد میں آپ سے اجازت لوں گی. میرا ایک سوال ہے کہ فرانس میں جب فسادات بھڑکے تھے تو وہاں پر فوری طور پہ قانون جو ہے وہ حرکت میں آیا تھا. لنڈن کے اندر آپ کو یاد ہوگا 2 مہینے پہلے جو کچھ ہوا تھا وہ پاکستان سے بندہ اٹھا کر لے گئے تھے، کیونکہ ان کا یہ الزام تھا کہ فرحان نامی شخص جو ہے وہ لاہور سے بیٹھ کر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر غلط خبریں پھیلا رہا تھا. اس وقت لنڈن کا قانون جو تھا وہ بھی حرکت میں آ گیا تھا، اور پھر ان کو سخت سے سخت سزائیں دی گئی تھیں. یہ بھی آپ لوگوں کو یاد ہے. برطانوی حکومت نے جب فسادیوں کے خلاف دروازے توڑ کر آپریشن کیا تھا تو اس وقت وہ تمام چیزیں جو تھیں وہ جائز تھیں. لیکن
ایک پاکستانی شہری کو میں سوشل میڈیا پہ جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ پوسٹ لگانے کے اوپر انہوں نے گرفتار کر لیا تھا، تو پھر اب کی بار یورپی یونین ہماری فوج کے اوپر پابندی لگا کر دوہرا معیار کیوں اختیار کیے ہوئے ہیں؟ یہ میرا آپ سے ایک سوال ہے، اس کا جواب مجھے آپ لوگوں نے ضرور دینا ہے۔ اور پرائم منسٹر نے صاف طور پہ کہہ دیا ہے کہ ایبسلیوٹلی ناٹ، اسے کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے اوپر آپ لوگوں کی پابندیوں کا کوئی اثر نہیں ہوگا، اور یہ جو آپ ہمارے جوہری پروگرام کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں، یہ 25 کروڑ عوام کی مرضی سے اور ان کی حفاظت کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ امریکہ کے لیے، یا وہ جو انہوں نے امریکہ نے ایک پیغام دیا نا کہ جی جوہری ہتھیار بنا رہے ہیں تو امریکہ کو خطرہ ہو سکتا ہے، امریکہ کو جھانکنا چاہیے اسرائیل کی طرف۔ کیا ان کو فلسطین کے اندر وہ تمام لوگ جو شہداء ہیں جن کی لاشوں کو یہاں تک کہ دفنایا تک نہیں جا رہا، جلایا جا رہا ہے، وہ نظر نہیں آتے اور اپنی دفعہ یہ دوہرا معیار اختیار کرتے ہیں؟ تو میرا نہیں خیال کہ ہمارے ادارے جو ہیں وہ اتنی آسانی سے اس طرح کے پریشر میں آ کر عمران خان کو اس وجہ سے ریلیز کریں گے۔ اگر کریں گے تو اس کی ریزن کم سے کم یہ نہیں ہوگی۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد